السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أخبى بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يتبضأ فيحسن وضوءه ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبل عليهما بقلبه ووجهه إن وجبت له الجنة. صحيح مسلم، كتاب الطهارة، حديث نمبر 234 اور 553. ساتھیو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر اللہ کے بندوں کے لیے ایک بہت عظیم خوشخبری کی طرف اشارہ کیا ہے. یعنی اس حدیث کے اندر ایسے انسان کے لیے خوشخبری ہے، بشارت ہے، جو انسان وضو بنانے کے بعد دو رکعت نماز ادا کر لیتا ہے اس کے لیے بہت بڑا ثواب ہے. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان بندہ وضو بناتا ہے اور وضو کو اچھی طرح سے بناتا ہے، سکون کے ساتھ میں، اطمینان کے ساتھ میں، ایک ایک حصے کو، ایک ایک اعضاء کو سکون سے دھوتا ہے صفائی کے ساتھ میں، اور وضو بنانے کے بعد فیقوم، کھڑا ہو جاتا ہے، فیصلی رکعتین، اور کھڑے ہونے کے بعد دو رکعت نماز ادا کرتا ہے، سنتیں پڑھتا ہے، نفل نماز ادا کر لیتا ہے. آپ فرماتے ہیں مقبل علیہما بقلبہ ووجہہ، پوری یکسوئی اور توجہ کے ساتھ میں ان نمازوں کو پڑھتا ہے. یعنی اس کا ذہن اللہ کی طرف ہوتا ہے، اس کے دل میں یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ میں جو نماز پڑھ رہا ہوں پروردگار مجھے دیکھ رہا ہے. جب کوئی بندہ وضو بنانے کے بعد یہ دو رکعتیں اس طریقے سے پڑھ لیتا ہے، توجہ کے ساتھ میں، خشوع خضوع کے ساتھ میں، آپ فرماتے ہیں ان وجبت لہ الجنہ، تو اسے انسان کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے. تو پتہ چلا اس حدیث سے کہ جو انسان وضو بنانے کے بعد دو رکعت سنت نفل نماز ادا کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے انسان کے حصے میں جنت کو متعین کر دیتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے ہم جب بھی وضو بنایا کریں، چاہے وہ نماز کا موقع ہو چاہے نماز کا موقع نہ ہو، ہم گھر پہ ہوں چاہے مسجد کے اندر ہوں، وضو بنانے کے بعد دو رکعت نماز ضرور ادا فرمائیں تاکہ ہمیں یہ خوشخبری، یہ فضیلت حاصل ہو سکے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ ہمیں صحیح معنوں میں کتاب و سنت پابند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.